अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद शाज़ा रूह निगाह चैनल में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत व आफियत से होंगे। आज हम बहुत खूबसूरत बात करेंगे। आज हम बात करेंगे रूहानी सुकून के बारे में। आज की तेज़ दुनिया में हर इंसान परेशान है, लेकिन असल सुकून कहाँ मिलता है, आइए जानते हैं। रूहानी सुकून क्या है? ठीक है, रूहानी सुकून क्या है? रूहानी सुकून से मुराद वो अंदरूनी इत्मीनान है जो इंसान के दिल और जहन को हर किस्म की बेचैनी, खौफ और इज़्तिराब से आज़ाद कर देता है। ये सुकून बैरूनी हालात से ज़्यादा इंसान के अंदरूनी ताल्लुक़, बिलख़ुसूस अल्लाह से ताल्लुक़ पर मुनहसर होता है। सादा अल्फाज में, जब दिल मुतमिन हो, फ़िक्र कम हो और इंसान अंदर से पुरसुकून हो, यही रूहानी सुकून है। रूहानी सुकून कैसे हासिल किया जा सकता है? नमाज में खुशू खुजू। नमाज सिर्फ़ इबादत नहीं बल्कि एक रूहानी इबादत है। ठीक है, नमाज सिर्फ इबादत नहीं बल्कि एक रूहानी राब्ता है। जब नमाज तवज्जो और समझ के साथ अदा की जाए तो ये दिल को नज़्म, सुकून और इस्तेहकाम अता करती है। ज़िक्र इलाही। आगे अल्लाह का ज़िक्र की सख्ती और बेचैनी को कम करता है। अल्लाह जैसे अल्फाज जैसे सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर अगर तसल्सल के साथ दिल से किए जाएं तो ज़हनी दबाव कम होता है। मतलब अगर हम परेशानी हालात में हमें कुछ समझ ना आ रहा हो कि हम क्या करें, तो हमें ये तस्बीहात पढ़नी शुरू कर देनी चाहिए। सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये तीनों तस्बीहात जब पढ़नी शुरू करेंगे तो एक तो दिमाग और दिल को सुकून मिलेगा और फिर समझने और सोचने की सलाहियत पैदा होगी। ठीक है, इसके अलावा कुरान से ताल्लुक़ करें मज़बूत, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि कुरान से ताल्लुक़ मज़बूत करने से तमाम परेशानियां हल हो जाएंगी आसानी से। तो आइए हम जानते हैं कि कुरान से ताल्लुक़ कैसे मज़बूत किया जा सकता है। कुरान मजीद न सिर्फ हिदायत बल्कि दिलों के सुकून का ज़रिया भी है। ठीक है, दिल को सुकून भी मिलता है। हिदायत के अलावा दिल को बहुत सुकून मिलता है अगर जब हम तिलावत करेंगे तो इसकी तिलावत या समात इंसान के अंदर उम्मीद, इत्मीनान और रूहानी ताकत पैदा करती है। ठीक है, आगे दिल को सुकून देने वाली बुनियादी 5 आदत। ठीक है, जो हम ये आदत अपनाएंगे तो दिल को इत्मीनान और सुकून रहेगा। रोज़ाना कुछ वक्त खामोश और तन्हाई में गुजारना। ठीक है, नंबर 2, शुक्रगुजारी को आदत बनाना। आगे गुस्सा और मनफी जज्बात पर काबू रखना। ठीक है, जब इंसान को गुस्सा आ रहा हो या मनफी सोचें आ रही हो तो उसका हल बहुत ही आसान है। उठ जाए और वज़ू कर ले। जब वज़ू करेगा तो थोड़ा इत्मीनान हासिल होगा उसको। फिर उसके बाद दूसरों को माफ़ करना और दिल साफ़ रखना। ठीक है, बाज़ औक़ात ऐसे मामलात आ जाते हैं कि रिश्तों को बचाने के लिए हमें गलती ना भी हो तो हमें माफ़ी मांगनी चाहिए या माफ़ कर देना चाहिए, तो क्यों कि रिश्ता बच जाए। अगर मुखलिस और सच्चा रिश्ता होगा तो इस नीयत से बचाने की खातिर हम ज़रूर ख़ुद को कुरे देंगे। ठीक है, ख़ुद को मतलब आप कह लें कि हम लड़ाई झगड़े से दूर हो जाएंगे और माफ़ कर देंगे। ठीक है,
تو اگر رشتہ بچانا ہو، تو اگر رشتہ نہ بچانا ہو تو جیسے کہ مثال کے طور پہ اندر انا آ جائے، اکڑ آ جائے، تو اس سے بھی بہت سی مطلب رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم نے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنی ہے تو ہمیں انا اور اکڑ کو ختم کرنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کہ پوائنٹ نمبر 4 میں تو میں بتایا ہے کہ دوسروں کو معاف کرنا اور دل صاف رکھنا سے سکون ملتا ہے۔ پھر غیر ضروری معلومات اور اسکرین ٹائم کم کرنا، ٹھیک ہے۔ مطلب کہ اگر آپ کو موبائل سے اتنا کام نہیں ہے ضروری تو آپ اس کو نہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ تو اس سے بھی انسان اطمینان اور پرسکون میں رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بے سکونی کی بنیادی وجوہات، ٹھیک ہے۔ اکثر ذہنی بے چینی کی وجوہات یہ ہوتی ہے کہ مستقل کی غیر ضروری فکر، چیزوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش، ٹھیک ہے۔ مستقبل کی جو غیر ضروری فکر ہے نا، مطلب کہ ہم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، اس کو سوچنا، اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش، صبر کی کمی، منفی سوچ کا غلبہ۔ روحانی سکون کا بنیادی راز، روحانی سکون کا اصل اصول، انسان جتنا اللہ کے قریب ہوتا ہے اتنا ہی اس کا دل مطمئن ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ کے قریب ہو کر سکون کیسے ملتا ہے؟ جب انسان نماز کی پابندی کرتا ہے، دعا کی معمول بناتا ہے، گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور اللہ پر مکمل بھروسہ رکھتا ہے، تو اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے، ایک اعلیٰ طاقت اس کے ساتھ ہے۔ یہی احساس اندرونی سکون کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ آگے نتیجہ یہ اس موضوع کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ روحانی سکون کوئی وقتی کیفیت نہیں بلکہ ایک مسلسل عمل ہے، ٹھیک ہے۔ یہ عادت مثبت سوچ، صبر اور اللہ سے تعلق کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ حقیقی سکون نہ دولت میں ہے نہ دنیاوی کامیابی میں، بلکہ اللہ کی یاد میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو دل کے سکون کے لیے، روحانی سکون کے لیے قرآن کی کچھ آیات بتاتی ہوں، اس کو آپ پڑھتے رہیے گا تو انشاءاللہ آپ کو سکون حاصل ہوگا۔ جیسے کہ قرآن کی آیت ہے الا بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، ٹھیک ہے۔ تطمئن القلوب، یہ سورۃ رعد کی آیت نمبر 13 ہے۔ پھر آگے ہے پریشانی اور غم سے حفاظت کی دعا۔ جب ہم پریشان اور غم میں ہو تو یہ دعا پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من اللہم والحزن، ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ سنیے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن۔ آگے دل کھولنے کی دعا، مطلب اپنے دل کو مطلب زنگ کہہ لیں ایک قسم کا لگا ہوتا ہے یا شیطان کا غلبہ ہوتا ہے، تو اس کو کھولنے کی دعا یہ ہے رب اشرح لی صدری۔ یہ اکثر پڑھتا رہا کرے تو انشاءاللہ دل کا زنگ دور ہو جائے گا۔ رب اشرح لی، یہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 20 to 25 ہے، مطلب 20 تا 25 ہے۔ آگے کے درمیان ہے، مطلب کہ آگے آسانی کی دعا، کہ اگر خود کو آسان کسی کام میں آسانی پانا چاہیں تو یہ دعا پڑھے، اللہم لا سہل
اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا. ایک دفعہ پھر ملاحظہ فرمائیے، اللہم سہل الا ما جعلتہ سہلا. اس کے علاوہ اللہ پر بھروسے کی دعا، حسبی اللہ لا الہ الا ہو. ٹھیک ہے، یہ اکثر پڑھتا رہا کریں، انشاءاللہ آپ کو اطمینان و سکون حاصل ہوگا. ٹھیک ہے، روحانی سکون بہت ہی ضروری ہے انسان کے لیے. ٹھیک ہے، روحانی سکون بہت ہی ضروری ہے انسان کے لیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. اللہ آپ سب کو دل کا سکون عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی آمین. اس کے علاوہ میں ایک پروفیشنل ٹیچر بھی ہوں، مطلب کہ میں آن لائن ٹیچ کرتی ہوں. اگر آپ نے اپنے بچوں کو اگر آپ کو اپنے بچوں کے لیے ٹیوٹر چاہیے تو مجھ سے رابطہ کریں. اور میں قرآن پاک بھی آن لائن پڑھاؤں گی فی سبیل اللہ. جزاک اللہ خیرہ.